बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं ताहिर डेंसा और आप देख रहे हैं SDTV। ज़राअत पाकिस्तान की बैकबोन है। कहा जाता है कि 65% लोग जो हैं वो देहातों में रहते हैं। अब तो खैर वो ये डेमोग्राफी नहीं रही, अब तो शायद 50% से भी कम आती हो, लेकिन फिर भी 21% हमारे GDP में कंट्रीब्यूट करता है। हमसाया मुल्क में बड़ा 1-2 साल गहमा गहमी जो उसे कहते हैं ना फटा चलता रहा। उसकी बेसिस ये थी कि समझा ये जाता है कि एग्रीकल्चर में टोटल लेबर फोर्स की 9% को काम करना चाहिए, बाकी इंडस्ट्री में काम करें तो एक एफिशिएंट इकॉनमी सामने आती है। बट पंजाब ऑन द बोथ साइड ऑफ द बॉर्डर कुछ इस तरह का है कि बल्क ऑफ द लेबर जो है वो 21% GDP है हमारा, लेकिन लेबर में अगर आप देखें तो इससे बहुत ज़्यादा लेबर एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करती है। तो उस पर कॉरपोरेट सेक्टर की सलूशन उन्होंने करने की कोशिश की कि साइलोज में डेवलप करें। अब पाकिस्तान में भी कॉरपोरेट सेक्टर की तरफ, एग्रीकल्चर में कॉरपोरेट फार्मिंग की तरफ रुझान है। इसका मतलब ये है कि कॉरपोरेशंस की तरह इन्वेस्टमेंट हो और उसकी जो प्रोड्यूस है उसको किसी भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट की तरह फ़रोख्त किया जा सके मार्केट में, और ताकि उसमें तरक्की हो, लैंड इन्वेस्टमेंट आए और सारा कुछ। इसके बारे में कुछ रिजर्वेशंस भी हैं, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। हम आज बात करते हैं एक ऐसी एक्सपर्ट से जो इस चीज़ पे बातचीत भी कर रहे हैं, लिख भी रहे हैं। एक आप यूं समझें कि हम एक जर्नलिस्ट से बात कर रहे हैं। आमिर, वेरी वार्म वेलकम। आमिर जहांगीर आपका पूरा नाम है, तो आपके लिखे हुए हमने देखे। थोड़ा सा हम बताएं कि ये कॉर्पोरेट फार्मिंग के बारे में जो एक तासुर लिया जा रहा है, डेमोनाइज किया जा रहा है, तो किस तरह आप इसको देखते हैं? लेकिन कॉर्पोरेट फार्मिंग नई नहीं है इस मुल्क में। नई 60s में इसको इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश की गई, बहुत हद तक हुई भी। देन अगेन ज़िया साहब के ज़माने में 80s में हुआ, फिर मुशर्रफ साहब के ज़माने में BOI वॉज द विंडो जिसमें पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश हो रही थी। आई थिंक अब जो है वो इट्स मोर ऑफ अ कि डिमांड साइड पर जो है कि जो फूड सिक्योरिटी से रेलिवेंट है, इंटरनेशनल प्लेयर्स आर गेटिंग एंक्शस कि वो अपने आने वाली पॉपुलेशंस को कैसे फीड करेंगे। तो उसके लिए अ लॉट ऑफ कंट्रीज़ आर लुकिंग एट पाकिस्तान कि वो कैसे उनके प्रोड्यूस पैदा कर सकते हैं। इसीलिए इसमें काफ़ी इन्वेस्टमेंट भी आ रही है। जो डर होता है वो ये होता है कि शायद इससे छोटे काश्तकार जो हैं उनको एक्सप्लॉइट किया जाएगा और बड़ा काश्तकार जो है वो ज़्यादा जगह पे काबिज़ हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं। एक्चुअली कॉर्पोरेट फार्मिंग का जो बेनिफिट है वो ये कि आप लार्ज स्केल पर जो है अपनी पूरी प्रोडक्ट को कल्टीवेट कर सकते हैं और लार्ज स्केल से आपकी कॉस्ट ऑफ जो प्रोड्यूस है वो भी नीचे आ जाती है। तो आप लार्ज एरिया को मैनेज भी कर सकते हैं और साथ साथ उसके साथ उसको देख सकते हैं कि किस तरह से इसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जा सकती। लेकिन हमारी रोटी कोई और खा जाए, ये खौफ एक ऐसा है, और हम भूखे मर जाए। ये खौफ रियल इसलिए मैं इसको समझता हूँ क्योंकि जब ये यूनाइटेड कंट्री थी, एक ही थी, तो बंगाल का जो फेमाइन था वो ज़रबुल मिसल है कि उसमें मिलियन से ज़्यादा लोग मरे, और जो ग्रेन थी वो अक्रॉस दी ओशन जो है वो वेस्ट को यूरोप में फीड करता रहा। वो अंग्रेज़ यहाँ से ले जाते रहे। शशि तरूर वगैरह ने उसके ऊपर एक वो किया भी हुआ है उसका सारा वो करने के लिए। तो आप किस तरह समझते हैं कि ये सिर्फ मुल्क के लिए बेनिफिशियल तो हो सकता है, बट फिर वही इनइक्वालिटी ना हो, उसी तरह ना हो, लोगों की फूड नीड्स जो पाकिस्तान में सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि फूड नीड्स पूरी होती हैं, जिसकी वजह से सिविल अनरेस्ट नहीं होता। तो उस एंगल से आप इसको किस तरह समझते हैं? देखिए, मेरे ख्याल में जो अभी तक जो स्ट्रैटेजी सामने नज़र आ रही है वो तो जो कल्टीवेटेड लैंड है उसको तो अपनी जगह रखा हुआ है, उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने की बात हो रही है। हमारी जो प्रोड्यूस है वो तकरीबन इस वक्त ग्लोबल स्टैंडर्ड से हाफ पे होती है। सो सेम 1 एकड़ लैंड पाकिस्तान में जो प्रोड्यूस देता है उससे 2 गुना 3 गुना ज़्यादा प्रोड्यूस बाहर के दूसरे ममालिक में आती है। तो एक तो है कि उस जगह से प्रोडक्टिविटी
بڑھائی جائے. دوسرا یہ کہ وہ لینڈ جو کہ اس وقت کلٹیویشن میں نہیں ہے اس کو کلٹیویشن میں لایا جائے تاکہ آپ زیادہ اس کے اوپر وہ کر سکیں، کام کر سکیں، زیادہ پروڈیوس لے سکیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ لوگ زیادہ اس کے اندر امپلائمنٹ میں بھی آئیں گے اور آپ کی جو ویلیو چینز ہیں وہ بھی امپروو کریں گی. یعنی کہ فارم ٹو مارکیٹ کا جو پورا میکینزم ہے وہ بھی ریوائیو ہوگا. اس میں جو اریگیشن کی پریکٹسز ہیں وہ بھی ریوائز ہوں گی، کیونکہ جو فورن انویسٹمنٹ کے ساتھ جو چیز آ رہی ہے وہ یہ بھی ہے کہ پریسیشن ایگریکلچر ہو، پریسیشن ہے، ڈرپ ایریگیشن ہے. کیونکہ ہم ابھی بھی فلڈ ایریگیشن پہ بلیو کرتے ہیں. فلڈ ایریگیشن میں پانی ضائع ہوتا ہے، انوائرمنٹ کے بہت سارے اور چیلنجز آ جاتے ہیں. لیکن جو ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ جو پاکستان کا جو کاشتکار ہے وہ ابھی بھی جو بیج یوز کر رہا ہے وہ تقریباً 30-40 ایون 50 سال پرانا بیج ہے، جس نے اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس کی پروڈکٹیوٹی بھی کم ہوتی جا رہی ہے. سو اب ہمیں کلین بیج کی ضرورت ہے، ایسے بیج کی ضرورت ہے جس کی پروڈکٹیوٹی زیادہ ہو. جو شوگر کین کے ہیں وہ 500 ٹائم زیادہ پروڈکٹیوٹی دیتے ہیں. لوگ ڈرتے بھی تو ہے نا، کیونکہ ایک دفعہ اگر باہر سے جیسے بی ٹی کاٹن تھی، ایک دفعہ بیج آئے تو پھر ہر سال بیج خریدنا پڑے گا، کرنے کے آپ کی ڈپینڈنس کریٹ ہوتی ہے. تو وہ جو انڈسٹریل شیکلز ہیں اس کا ایک خوف آپ کو نہیں لگتا کہ بڑا پایا جاتا ہے ادھر، جس سے یہ سارا نیریٹو جنم لیتا ہے اور آگے چلتا ہے. انڈیا میں اسی وجہ سے ایگریکلچر ریفارم بہت ساری جو ہے وہ انہوں نے قانون تو واپس نہیں کیا، بٹ اس کی امپلیمنٹیشن کو انہوں نے کافی حد تک رکوا دیا وہاں پہ. دیکھیں اس میں بہت ساری متس ہیں اور بہت ساری ریالٹیز بھی ہیں. بہت سارے ایسے بیج ہیں جو الٹیمیٹلی آپ کی جو زمین کی پیداوار ہے اس کو 5 to 6 ایئرز میں بالکل پروڈکٹیوٹی اس کی زیرو کر دیتے ہیں. سو اس سے تو ہوشیار رہنا چاہیے ہمیں. بٹ یہ ساری چیزیں، بٹ کچھ ایسی ہیں جن سے ابھی ہم کرنٹلی اگر لے رہے ہیں پروڈیوس تو وہ آپٹیمم آؤٹ پٹ نہیں دے پا رہی، جس سے اس کی پر ییلڈ جو ہے، جو پر ایکڑ جو ییلڈ ہے اس کی کاسٹ جو ہے وہ شاید فارمر کی کاسٹ کو وہ منافع نہیں دے پا رہی جس سے وہ ایک ایکسٹرا اپنا کنٹریبیوشن کر سکتا ہے. اس کے لیے ہمیں فریش اینڈ سیڈز کی ضرورت ہوگی. اب سیڈز جو ہیں وہ زیادہ تر پاکستان میں امپورٹ ہوتے ہیں. ہمارا اپنا جو سیڈ کا جو وہ ہے بینک، وہ ریسرچ کافی عرصہ سے 60 کے بعد تو یہ جو فیصل آباد یونیورسٹی وغیرہ میں اری چاول وغیرہ ریسرچ امپورٹ، وہ تو ظاہر ریسرچ نہیں ہوئی بھی نا. جی، تو اس طرف بھی کنسنٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ پاکستان کو اپنا ایک سیڈ بینک بنانے کی بھی بڑی ضرورت ہے تاکہ ہم اس ڈپینڈنسی سے. کیا چیلنجز ہیں اس کے گورننس کے؟ یہ اگر کارپوریٹ فارمنگ جو ہے اٹس اے نوول آئیڈیا پاکستان کے لیے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نوول سے زیادہ ایگزوٹک آئیڈیا ہے کسی حد تک. تو اس کے لیے جو بینچ مارکنگ ہے، اس کا جو لیگل فریم ورک ہے، جو گارڈ پٹ ان لیگل سیفٹی گارڈز بیچ میں پٹ ان کرنے کی، تاکہ جو پبلک، جو مالک اس ملک کے ہیں، عوام ہیں سارے، لانگ رن میں اور شارٹ رن میں ان کے مفادات پہ کہیں ضرب نہ آئے. واٹ ڈو یو تھنک کہ کیا کیا جانا چاہیے اس کے لیے؟ دیکھیں ایک کام تو بڑا اچھا کیا کہ اس بجٹ میں 5 سال کے لیے ایگری ٹیک پہ ٹیکس ہالیڈے دے دی. تو اس کا مطلب ہے کہ بہت سارے لوگ اس سیکٹر میں آئیں گے ایگریکلچر ٹیکنالوجی میں انویسٹ کرنے، جس سے شاید میکینزمز بھی کریٹ ہوں، شاید اس سے سیڈ کوالٹی بھی امپروو ہو. جو بزنسز اس سے ایمرج کریں گے وہ بھی ٹیکس فری ہوں گے. سو ایک کانسنٹریشن تو ابھی اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن ہے کہ ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ یہ ہماری پریورٹی ایریا ہے. ورلڈ اکنامک فورم نے جو اپنی مارکیٹس آف فیوچر کی رپورٹ لانچ کی تھی ان مارچ، اس میں ایگری ٹیک واز دا نمبر 1 اپرچونیٹی فار اے کنٹری لائک پاکستان. اور اس میں یہی تھا کہ کس طرح سے ہم اپنی کرنٹ پروڈکشن کو ملٹیپلائی کر سکتے ہیں اور کس طرح سے نئی ٹیکنالوجیز کو اڈاپٹ کر کے ہم مور لینڈ فار کلٹیویشن کو ڈیولپ کر سکتے ہیں. سو آئی تھنک جو نئی اپروچ آ رہی ہے، جو اس میں امپورٹنٹ چیز ہے وہ فریم ورک
جو ہے نا وہ ابھی کلیئر نہیں ہے اس طرح سے کہ اگر کوئی کمپنی آ کے انویسٹ کرتی ہے اور وہ ریپیٹریٹ کرتی ہے اپنا پیسہ، اس کے کیا وہ ہوں گے، وہ 3 سال 5 سال بعد وہ کس شکل میں جا رہے ہوں گے، کیا پاکستان اس وقت جو ہے یا پروڈیوس جو ہے اس کی وہ پاکستان جیسے گندم میل خرید لیتے ہیں اسپورٹ پرائز پہ، کیا اس کی پروڈیوس یہاں پہ ضروری ہوگا کرنا یا ساری باہر چلی جائے گی اور ہم اسے روک نہیں سکیں گے؟ آپ زیادہ تر تو یہ ہوتا ہے کہ جب فارن فنڈنگ کے ساتھ جو ہم نے ساری دنیا میں دیکھا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ کنٹریز یوز دیٹ لینڈ ٹو پروڈیوس فار دیئر اون سٹیزنس، یعنی کہ جو پروڈیوس وہاں پہ ہوگی وہ وہیں استعمال ہوگی، وہاں سے نکل جائے گی۔ یعنی کہ افریقہ میں بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں چائنا نے انویسٹمنٹ کی ہے اور رائس وہ وہاں کلٹیویٹ کرتے ہیں، بٹ وہ پھر وہاں چلی جاتی ہے۔ سو اس کے اوپر جو پاسبل کانفلکٹ آئے گا وہ یہ آئے گا کہ لوکل پاپولیشن ول سے کہ ہمیں یہ چیز چاہیے یا ہماری پرائس جو ہے وہ مینیپولیٹ ہوگی، تو سسٹم میں جس فریم ورک کی ضرورت ہے وہ اس پرائس کو کیسے مینیج کیا جائے گا۔ ادروائز تو وی ول بی کریٹنگ سم تھنگ جس کے اوپر اسپیکولیشن کریٹ ہوگی، اور اسپیکولیشن میں صرف پرائز پہ نہیں، جو چیز آپ پروڈیوس کر رہے ہیں، جیسے آپ کے گھر سے تیل نکل رہا ہے تو آپ مالک ہیں، سوورن رائٹ ہے آپ کا نکلتا ہے، اگر آپ پروڈیوس کر رہے ہیں تو یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب ضرورت ہوگی تو اس وقت اس کو باہر نہیں بھیجا جا سکے گا پروڈیوس کو، کچھ اس طرح کے فریم ورک میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی آپ دیکھیں کہ یوکرین سے وہ جاتا تھا افریقہ کو، تو رشیا نے صرف یہ کیا ہے کہ ان کا ایک برج اڑا دیا انہوں نے ڈرون سے، انہوں نے کہا ہم اس کی سیکورٹی کے ذمہ دار نہیں ہیں بلیک سی میں۔ تو اب خطرہ یہ ہے کہ افریقہ میں جو ہے لوگ بھوک سے مریں گے، بہت مہنگا ہوگا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے جو ہے انٹونیو گنٹرس نے، اس نے ڈائریکٹ اپیل کی ہے رشین پریزیڈنٹ پوٹن سے۔ اب یہاں جو لینڈ خریدی گئی ہے وہ غالباً چائنا، سعودی عرب، ایون رشیا بھی سنا انٹرسٹڈ ہے خریدنے میں، تو گرین بھی جو ہے وہ جیسے تیل انرجی ہے، ڈو یو تھنک کہ یہ اور ملکوں میں بھی ہے، یورپ کے جیسے یوگوسلاویا تھا ادھر بھی ہو رہا ہے، تو ایک سٹیج کے اوپر کہیں خوراک پہ بھی اسی طرح کی مونوپلی تو نہیں ڈیولپ ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں اگر آپ اس کو ایک اور فریم ورک سے دیکھیں جو کہ اسپیشل اکنامک زونز کے پرسپیکٹو میں ہے، ایک ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کا کانسیپٹ ہے پاکستان میں، یعنی کہ ایک ایسی جگہ ایک زون بنا دیا جاتا ہے جہاں سے جو پروڈیوس ہوتا ہے وہ پھر اس کنٹری میں نہیں بٹ ایکسپورٹ ہو جاتا ہے۔ سو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس جگہ کے لوکل ریسورسز یوز ہوتے ہیں، لوکل امپلائمنٹ کریٹ ہوتی ہے، وہ پروڈیوس باہر کے ملک میں پھر ایکسپورٹ ہو جاتی ہے۔ آئی تھنک اس طرح کا فریم ورک کی آپشن زیادہ بہتر نظر آ رہی ہے جو کہ ایمرج کرے گی۔ سو ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ریلیٹڈ ٹو ایگریکلچر سیکٹر۔ پاکستان میں آبادی بڑھ رہی ہے 2.7% یا 2 کچھ پرسنٹ فرٹیلیٹی ریٹ ہے، تو اور 15 سال 10 سال میں تقریباً 25 تو ابھی بھی ہے، تو 250 ملین لوگوں کا مطلب 250 ملین نہیں ہے، چوتھا حصہ 1 ارب لوگوں کا چوتھا حصہ اس ملک میں رہتا ہے، ان کی خوراک کی نیڈ ہے جو آپ کو وہ چاہیے ہوگی آئندہ کرنے کے لیے۔ ہر سال تقریباً 2 ملین ٹن یا 1 ملین یا 1.5 ملین ٹن اضافی گندم چاہیے ہوتی ہے۔ آج سے 20 سال پہلے جو 10 سال پہلے جو 17-18 ملین ٹن گندم کافی ہوتی تھی خوراک کی، اب وہ 27-28 پہ اس لیے امپورٹ کرنی پڑتی ہے۔ تو جو لوکل پاپولیشن کی گروئنگ نیڈ ہے اور جو ایکسپورٹ نیڈ ہے فار پروفٹس، اس سے کہیں مشکلات نہ پیش ہیں بہت ساری، جیسے ہم آج سے 200 سال پہلے جیسے ہم ذکر کر رہے تھے بنگال میں وہ فیئرز، تو وہ جو کولیکٹیو سائیکی ہے لوگوں کی، اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ جو نیریٹو شیپ ہو رہا ہے آج کل؟ آئی تھنک اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے 2-3 چیزیں ہمیں سوچنی پڑیں گی۔ ایک تو جو ہمارا فوڈ باسکٹ ہے اس کے اندر جو کراپس ہیں وہ بھی ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے، تو مور ڈائیورسفائی کرنے کی ضرورت ہے، مور ایسی چیزیں جو کہ آپ پروڈیوس کر کے شاید ایکسپورٹ کے لیے ایک الگ چیز رکھیں گے اور لوکل کنزمپشن کے لیے الگ رکھیں گے۔ ایک تو یہ امپورٹنٹ چیز۔ دوسرا پروڈکٹیوٹی انکریز کرنا بہت ضروری ہے، اینڈ آئی تھنک کارپوریٹ فارمنگ از اے اسٹیپ ان دیٹ ڈائریکشن کہ کیسے آپ
प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करें, एक जो लैंड है उससे ज़्यादा जगह से आप ज़्यादा प्रोड्यूस करें, उसको मैनेज करना आसान है उसके लिए। प्लस ऑब्वियसली फर्टिलाइज़र्स की एक अपनी यूनिवर्स है, उसकी मार्केट है, उसकी ज़रूरत भी है, क्योंकि उससे बहुत सारी जो फसल ज़ाया होने का ख़तरा जो है वो मैनेज हो जाता है। लेकिन देयर इज़ अ स्कूल ऑफ थॉट जो कि कहता है कि नहीं, ऑर्गेनिक होना चाहिए। सो ऑर्गेनिक की एक प्रीमियम मार्केट है। सो आई थिंक आने वाले दिनों में हमें दोनों चीज़ें नजर। लेकिन ग्लोबली 8 अरब लोगों को रोटी खिलाना जो है उसके लिए तो बड़ा मुश्किल आगे लगता है कि ये कंपटीशन उसी तरह का। और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि वॉर्स ख़त्म हो गई, सेकंड वॉर, तो जो बारूद था वो उन्होंने खेतों में डालना शुरू कर दिया। ज़ाहिर है उसी से ही TNT से ही वो मिलता जुलता है ना। वो लेबनान में जो धमाका हुआ, अमोनिया ही स्टोर हुआ था उसमें। खैर, इसके बड़े क्वेश्चंस हैं। ये पॉलिसी ऐसी है जिसके ऊपर लॉन्ग टर्म में, और लॉन्ग टर्म का मतलब कोई 50 साल नहीं है, अगले 5, 7, 8, 10 साल का फ्यूचर पाकिस्तान का देख के जो बना रहे हैं पॉलिसी, शायद प्रॉबेबली उन्होंने कुछ ना कुछ सोचा होगा। लेकिन ज़मीन वो आखिरी चीज़ है जो मुल्क की आपकी बाउंड्रीज डिफ़ाइन करता है। तो ज़मीन अगर हम पटे पे देना शुरू जिस वक्त करते हैं तो ये बड़ा सोच समझ के करने वाला काम है। लेट्स सी क्या होता है, और वी कीप आवर फिंगर क्रॉस कि अच्छा हो, क्योंकि ज़ाहिर है मेरा ये ख्याल है कि ये भी कॉन्सेप्ट थोड़ा इवॉल्व हो रहा है, बिकॉज व्हेन यू आर इन फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में जो वर्चुअल वर्ल्ड में डिजिटल वर्ल्ड है, उस पे जो डेटा की फुटप्रिंट है और जो वो वर्चुअल वर्ल्ड क्रिएट हो रही है, उसके डेटा ऑल्सो डिसाइड्स कि आपकी साइज ऑफ द इकॉनमी, साइज ऑफ द कंट्री कितना मैटर करता है। तो इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि कितने आपके सिटीजन्स जो हैं वो डिजिटली कनेक्टेड हैं, और उस डेटा से आप पॉलिसी मेकिंग में क्या फ़ायदा उठा रहे हैं। सो ये आई थिंक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जिसको कंसिडर करना चाहिए, चाहे वो एग्रीकल्चर पॉलिसी है या चाहे वो एनी अदर पॉलिसी है, बिकॉज दैट इज़ दी फैक्ट बेस्ड वहाँ से आती है। अभी तो एप्रीहेंशन, हम सोचते हैं कि ये हमारा ख्याल है कि होना चाहिए। अभी तो चंद वाइज पीपल थिंक कि दिस इज़ इम्पॉर्टेंट एंड दिस इज़ गुड फॉर दी नेशन। सो जब आप कलेक्टिव उस कॉन्शियसनेस को टच करेंगे और उससे देखेंगे कि वो क्या चीज़ आ रही है, तो आई थिंक ये बहुत सारे फैसले जो हैं वो इवॉल्व होना शुरू होंगे मोर रियलिस्टिक डेटा के ऊपर। एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर STPI में काफ़ी काम हुआ है, वैल्यूएबल। और कन्वीनियर जो है, वो जो टास्क फोर्स थी उसकी वो STPI रही हुई है, तो वो काफ़ी वैल्यूएबल काम है। देखें उसको किस तरह यूज़ करते हैं। बहरहाल एक ऐसा टॉपिक है जिस पे काफ़ी प्रोग्राम होने चाहिए। एक प्रोग्राम में हम किसी नतीजे पे पहुंच नहीं सकते। आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें अगर हो सके। अल्लाह हाफिज़।